بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سو ویورس. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورس. سو ویورس, امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور میں آج آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش کراس اسٹچ کے کشن کورس ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو آئی ہوپ آپ کو بہت زیادہ اس ویڈیو میں اپنے لیے آئیڈیاز ملیں گے, جیسا کہ آپ ان کو اپنے ٹی وی لاؤنج, ڈرائنگ روم, بیڈ روم میں سیٹ کر سکتی ہیں. بیڈ روم میں آپ اس کو پلو کور کے ساتھ بیڈ پہ لگا سکتی ہیں. کشن کورس کو بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں, صوفہ سیٹ پہ بھی یہ بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں, چیئر سیٹ پہ بہت ہی زبردست لگتے ہیں یہ. اور اس میں آپ کو روم کے لیے, اپنے گھر کے لیے بہت سارے آئیڈیاز مل سکتے ہیں اور ایسے آپ خود بھی بنا سکتی ہیں. کراس اسٹچ کے کشن کورس بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں اور اگر نہیں تو آپ مارکیٹ سے بھی ضرور بائی کیجیے گا, ان شاء اللہ آپ کو ایسے کشن کورس اویلیبل ہو جائیں گے. بہت زیادہ یونیک اور اسٹائلش ہوتے ہیں اور بہت شوق سے آپ ان کو اپنے گھر میں ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں, آپ کو بہت زیادہ پیارے لگیں گے, بہت زیادہ اسٹائلش ہوتے ہیں. تو ویورس, امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دا بیوٹی کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز کائنڈلی سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں اور کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویورز, دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں. کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویورز, دا ویڈیو آپ کے لیے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ویڈیو دیکھ کر انجوائے کیا کریں, ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں اور کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. سو ویورز, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.